الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد وقال عز وجل وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون حضرات خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ یوسف کے آخری رکوع کی دو آیتیں ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہوا کہ وَكَأَيِّم مِّنْ آیَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضُ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ کہ زمین اور آسمانوں میں اللہ کی قدرت اور اللہ کی توحید پر دلالت کرنے والی کتنی ہی نشانیاں ہیں مگر انسانوں کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ ان نشانیوں سے گزرتے ہیں تو آنکھ بند کر کے گزر جاتے ہیں ان نشانیوں سے منہ موڑ کے گزر جاتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی حقیقت بیان فرمائی کہ وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ ان میں کے اکثر لوگ ایسے ہیں کہ اللہ پہ ایمان رکھتے بھی ہیں تو شرک کے ساتھ مفسرین کرام رحمت اللہ علیہ اجمعین نے اس آیت کی تفسیر میں لکھا ہے کہ یہ آیت مشرکین عرب کے سلسلے میں نازل ہوئی مشرکین مکہ مشرکین عرب جزیرہ عرب میں اس وقت جو مشرک پائے جاتے تھے کہ اللہ کو وہ مانتے تو تھے اللہ کو وہ جانتے بھی تھے اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہ مانتے بھی تھے اللہ تبارک و تعالیٰ پر وہ ایمان رکھتے بھی تھے مگر مسئلہ یہ ہے کہ اس ایمان میں شرک ملاوٹ تھی اللہ پر ایمان رکھتے تھے شرک کے ساتھ اللہ کی ربوبیت کی بات جب کریں تو وہ پکے موحد تھے اللہ کی ربوبیت کی اگر بات کریں ابو جہل پکا موحد تھا ابو لہب پکا موحد تھا ولید بن مغیرہ پکا موحد تھا نظر بن حارث پکا موحد تھا ربوبیت کے باب میں لیکن وہ مشرک الوہیت کے باب میں ہو جاتے تھے کہ الوہیت میں آ کے وہ اللہ کے ساتھ شرک کر بیٹھتے تھے تلبیہ کہتے تھے وہ حج کے موقع پہ اور عمرہ کرتے ہوئے تلبیہ کہتے تھے لبیک اللہم لبیک اے اللہ حاضر ہے تیرے در پر حاضر ہے تیرے گھر پر لا شریک لک پروردگارہ تیرا کوئی شریک نہیں ہے دیکھو اللہ پر ان کا ایمان ہاں بولتے تھے اللہ شریک بس ایک کو تیرے ساتھ شریک کرتے ہیں
ہر قبیلے کا ایک بت ہوتا تھا اور ہر قبیلہ اپنے بت کو اللہ کے ساتھ شریک کرتے ہوئے کہتا تھا اے اللہ ہم مانتے ہیں کہ اصل میں تو لا شریک ہے لیکن بس ایک خدا کو ایک بت کو تیرے ساتھ شریک کرتے ہیں، ہو الگ تم لکھو ہو اما ملک، وہ بھی ایسا ہے کہ اس کا مالک بھی تو ہی ہے، وہ کسی چیز کا مالک نہیں ہے۔ دیکھو یہاں یہ چیز، وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون، یہ اللہ پہ ایمان رکھتے بھی ہیں تو شرک کے ساتھ، اس تلبیہ کے صیغے میں ان اللہ کا اللہ پر ان کا ایمان بھی نظر آ رہا ہے، ان کے شرک کی صورت بھی نظر آ رہی ہے۔ قرآن نے دوسرے مقام پہ کہا یہ شرک کرنے والے مشرک کہتے تھے ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا، کہ ہم جو لات کی پوجا کر رہے ہیں، منات کی پوجا کر رہے ہیں، عزا کی پرستش کر رہے ہیں، حبل کی پرستش کر رہے ہیں، فی نفسہ ان کی عبادت مقصود نہیں ہے بلکہ ہم ان بتوں کی پرستش اور پوجا اس لیے کر رہے ہیں کہ ان کے واسطے اور وسیلے سے ہم اللہ سے قریب ہونا چاہتے ہیں۔ اور قرآن نے ایسوں کو مشرک کہا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے اس آیت کی تفسیر میں لکھا ہے، اللہ ابن کثیر نقل کرتے ہیں، ان کا ایمان کیا تھا؟ ان کا یہ کہنا اللہ خالقونا اللہ رازقونا، وہ کہتے تھے کہ ہمارا خالق اللہ ہے، وہ مانتے تھے کہ ہمارا رازق اللہ ہے، ہاں عبادت کی جب بات آتی اللہ کے ساتھ شرک کر بیٹھتے تھے۔ اس مضمون کو قرآن مجید نے دسیوں آیتوں میں بیان فرمایا ہے، وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، اے پیغمبر اگر آپ ان سے سوال کرتے ہیں اے مشرکو بتاؤ زمین کو کس نے پیدا کیا، کہیں گے اللہ نے۔ ان سے پوچھیں گے بتاؤ آسمانوں کو کس نے پیدا کیا، کہیں گے اللہ ہی نے۔ ان سے پوچھئے کہ سورج اور چاند تمہارے لیے کس نے مسخر کر رکھے، کہیں گے اللہ نے۔ وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن نَّزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، اے پیغمبر اگر ابو جہل و ابو لہب سے سوال کرو گے وہ کون ہے جس نے آسمان سے پانی برسایا اور وہ کون ہے جو زمین سے غلہ اگاتا ہے، ابو جہل و ابو لہب کا جواب یہ ہوگا وہ صرف اللہ ہے۔ دیکھو ربوبیت کے باب میں، ربوبیت کے تعلق سے ان کا عقیدہ کتنا صاف و شفاف تھا۔ وہ مشرک اس لیے ہو گئے، وہ اللہ کی ربوبیت کو تو مانتے تھے، مانتے تھے کہ وہی تنہا خالق ہے، مانتے تھے کہ وہی تنہا مالک ہے، مانتے تھے کہ وہی تنہا مدبر ہے، لیکن جب عبادت کی بات آتی، پرستش کی بات آتی، اللہ کے ساتھ غیروں کو بھی شریک کر بیٹھتے تھے۔ اس لیے اللہ نے کہا وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون، ان میں کے اکثر لوگ اللہ پہ ایمان رکھتے بھی ہیں تو شرک کے ساتھ، اللہ کو مانتے ہیں تو شرک کے ساتھ، اللہ کو تسلیم کرتے ہیں تو شرک کے ساتھ۔ حضرات جو پیغام آج کے خطبے میں مجھے آپ کو دینا وہ یہ ہے کہ جو آیت کبھی مشرکین پہ صادق آتی تھی، جس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے مفسرین کرام رحمت اللہ علیہ اجمعین یہ لکھتے تھے کہ اس سے مراد مشرکین مکہ ہیں، اس سے مراد جزیر عرب کے مشرک ہیں، اس سے مراد جزیر عرب کے سنم پرست ہیں، افسوس کی بات ہے، خون کے آنسو رونے کی بات ہے کہ آج اس آیت کا مصداق اگر آپ دیکھیں، ہمارے بہت سارے نام نہاد مسلمان اس آیت کا مصداق ہیں۔ آج ہمارے عقیدے میں، ہمارے عقیدے میں شرک کی ایسی ملاوٹ ہوئی ہے، جان بوجھ کر بھی، انجانے میں بھی، شعوری طور پر بھی، غیر شعوری طور پر بھی، شرک کا عقیدہ ہمارے عقیدے میں، ہمارے دلوں میں داخل ہو چکا ہے۔ شرک ہمارے گھرانوں میں، شرک ہمارے دکانوں میں، شرک ہمارے جسم پر، شرک آپ دیکھیں گے کہ کس کس نائیے سے بہت سارے چور دروازے ہیں، ان راستوں سے شرک ہمارے عقیدے میں داخل ہو چکا، ہمارے دل میں جگہ پکڑ چکا، اور ہمارے ایمان میں شرک کی ملاوٹ ہو چکی۔ اور طور کے کبھی مشرکین پہ صادق آنے والی، فٹ ہونے والی یہ آیت آج کے بہت سارے نادان اور نام نہاد مسلمانوں پہ صادق آ رہی ہے کہ وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون، ان میں کے اکثر لوگ اللہ پہ ایمان رکھتے بھی ہیں تو شرک کے ساتھ۔ یہ مسلمان جو کہنے کو کہتے ہیں کہ اللہ ہمارا رب ہے، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان رکھتے ہیں، ہم آخرت پہ ایمان رکھتے ہیں، ہم قرآن کو آسمانی کتاب مانتے ہیں، ہم رسولوں پہ ایمان رکھتے ہیں، اچھی بری تقدیر کو تسلیم کرتے ہیں، اللہ کے ملائکہ اور فرشتوں پہ ایمان لاتے ہیں، حضرات ان کے عقائد کا جائزہ لو۔ کتنی صورتیں ہیں، کتنے اسباب ہیں،
کتنی شکلیں ہیں جہاں سے شرک ہمارے دلوں میں اور ہمارے گھرانوں اور خاندانوں میں جگہ پکڑ چکا ہے. آج اسی کی چند شکلیں آپ کے سامنے میں ذکر کرنے جا رہا ہوں. سب سے پہلی شکل شرک کی, جو ایمان کا دعویٰ کرتے ہوئے بھی ہم میں سے بہت سوں کے زندگی میں پائی جاتی ہے, وہ ہے اللہ کے نیک بندوں اور صالحین کی محبت میں غلو کرنا. دیکھو, نیک بندوں سے محبت کرنا, اس کا تو شریعت نے حکم دیا ہے. اللہ کے جو نیک بندے ہوتے ہیں, متقی بندے ہوتے ہیں, صالح بندے ہوتے ہیں, ان سے محبت کرنا, ان سے قریب رہنا, ان سے جڑ کے رہنا, اس کا تو کتاب و سنت میں حکم ہے. واصبر نفسک مع الذین يدعون ربهم بالغداۃ والعشی, اے پیغمبر اپنے آپ کو باندھ لیجئے, جوڑ لیجئے ان لوگوں کے ساتھ جو صبح و شام اللہ کی پرستش, اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں, اللہ کی بندگی کرتے ہیں. یہ ہے شخصیت پسندی. اسلام میں شخصیت پسندی اچھی چیز ہے. کسی کو اس کے تقوی کی وجہ سے چاہنا, کسی کو اس کی عبادت کی وجہ سے چاہنا, کسی کو اس کے اخلاق کی وجہ سے چاہنا, اس سے قریب ہونا, اس سے رشتہ قائم کرنا, اس سے تعلقات کو جوڑنا, یہ بہت اچھی چیز ہے. لیکن شیطان نے ہمیشہ سے یہ کیا, شخصیت پسندی کے راستے سے انسانوں کو شخصیت پرستی میں مبتلا کیا. شخصیت پسندی کے راستے سے شخصیت پرستی میں مبتلا کیا کہ نیک اور اللہ کے صالح بندوں کے تعلق سے وہ زندہ ہو کے مردہ, بدعقیدگی کے جذبات, بدعقیدگی کے خیالات انسانوں کے دلوں میں پیدا کرتا ہے. ہاں, یہ اللہ کا نیک بندہ ہے, یہ مشکل کشا ہے, یہ نفع و نقصان کا مالک ہے, یہ جو چاہے کر سکتا ہے, اس سے دعائیں کی جائیں, اس سے مرادیں مانگی جائیں, اس کے پیر پچھو میں جائیں, اس کے آگے سجدے کیے جائیں. آج دیکھ لو, اولیاء پرستی, پیر پرستی اور قبر پرستی کے راستے سے یہ فتنہ امت کے اندر کیسے داخل ہو چکا ہے. اور یہ وہ فتنہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے جاتے ہوئے, دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے, آپ کی زبان مبارک پہ جو الفاظ تھے, جو تعلیمات تھیں, مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سکرات کی بے چینی میں تھے, ایک چادر تھی جو آپ اپنے اوپر اپنے چہرے پہ ڈال لیتے تھے, کبھی ہٹاتے تھے, کبھی چہرے پہ کر لیتے تھے, بے چینی ہو رہی ہے, بے چین ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, اور کبھی چہرے سے چادر ہٹا دے. ہٹا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لعنت اللہ والیہود علی, لعنت اللہ علی الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائہم مساجد. زندگی کے آخری لمحات میں, سکرات کی کیفیت میں, پیارے نبی کو اتنی تکلیف ہے اور اس تکلیف میں آپ اپنی امت کو آگاہ کر رہے ہیں, تعلیم دے رہے ہیں. آپ نے فرمایا, اللہ کی لعنت ہو یہودیوں پر, اللہ کی لعنت ہو نصارہ پر, اللہ کی لعنت ہو کرسچنوں پر, اتخذوا قبور انبیائہم مساجد, کہ ان قوموں نے اپنے پیغمبروں کی قبروں پہ مسجدیں بنا لی, ان قوموں نے اپنے پیغمبروں کی قبروں پہ سجدے کیے. سجدہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق ہے, اپنے پیغمبروں کی قبروں پہ جا کے یہ سجدے کرنے لگے. یہی فتنہ آپ دیکھیں گے اس امت میں بھی ہے. قبروں پہ جا کے دیکھو, مزاروں پہ جا کے دیکھو, کتنے سجدے ہوتے ہیں, قیام ہوتا ہے, رکوع ہوتا ہے, نظر و نیاز ہوتی ہے, منتیں مانگی جاتی ہیں, مرادیں مانگی جاتی ہیں. نعوذ باللہ, شرک کی دنیا میں جتنی شکلیں ہو سکتی ہیں وہ ساری شکلیں آپ کو وہاں نظر آئیں گی. جو وہ لوگ کرتے ہیں جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں, جو اپنا شمار مسلمانوں کے صف میں کرواتے ہیں. اسی طرح سے حضرات, شرک کی جو صورتیں ہماری صفوں میں امت مسلمہ کے اندر پائی جاتی ہیں, ان میں سے ایک ہے آثار پرستی. آثار پرستی, آستانوں کی پرستش, کسی درخت کو متبرک سمجھ جانا, کسی پتھر کو متبرک سمجھنا, کسی جھنڈے کو متبرک سمجھنا. اور جیسے غیر مسلم اپنے بتوں کی پرستش کرتے ہیں اور بتوں کے ساتھ جو اعمال کرتے ہیں صبح و شام, اس جھنڈے کے پاس جا کے وہ سارے کام کرنا, برکت کے لیے اس درخت سے اپنے دھاگے باندھنا, کپڑے باندھنا, نظر و نیاز ماننا, آستانوں کی پرستش کی شکل میں امت کے اندر بہت شرک کی بہت ساری صورتیں داخل ہو چکی ہیں. مسلمانوں کی آبادیاں ہیں, مسلمانوں کے محلے ہیں, دیکھو کہ کتنے جھنڈے گڑے ہوئے ہیں, جہاں صبح و شام چراغ جلتے ہیں اور جہاں سے گزرنے والے لوگ نعوذ باللہ عقیدت مندی کے ساتھ کھڑے ہوئے اس کی پرستش کرتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے بعد حنین کی طرف جا رہے تھے, حنین کی طرف جا رہے تھے, لوگوں نے دیکھا کہ وہاں ایک درخت ہے, اس کا نام تھا ذات انوات. مشرکین تبرک کے لیے اس درخت سے اپنے ہتھیار لٹکاتے تھے,
بعض وہ لوگ جو ابھی ابھی مسلمان ہوئے تھے ان کو کلمہ پڑے ہوئے دو چار دن سے زیادہ نہیں گزرے تھے، پرانے خیالات جلدی سے دل سے نہیں جاتے ہیں، ابھی کلمہ پڑے ہوئے ایک ہفتہ دو ہفتہ سے زائد کا عرصہ نہیں گزرا ہے، انہوں نے اس درخت کو دیکھا، مشرکین جو ہے برکت کے لیے ہتھیار لٹکا رہے ہیں، تبرک حاصل کر رہے ہیں، تو کہا یا رسول اللہ اجعل لنا ذات انوات کما لهم ذات انوات، اس درخت کا نام تھا ذات انوات. پیارے نے انہوں نے کہا اللہ کے نبی جیسے ان مشرکین کا یہ ذات انوات نامی درخت ہے، ہمارے لیے بھی کوئی ذات انوات نامی درخت بنا دیجئے نا، تاکہ ہم بھی ویسے ہی برکت حاصل کریں، تبرک حاصل کریں جیسے یہ لوگ کر رہے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قل تم والذی نفسی بیدیہ کما قالت بنو اسرائیل لموسیٰ اجعل لنا الہا کما لہم آلیہ، کہا کہ نادانوں کیسی بات کر رہے ہو، آج تو تم وہی بات کہہ رہے ہو جیسی بات کے آج سے صدیوں قبل بنو اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے اس وقت کہی تھی جب ایک بت پرست قوم پر سے بنو اسرائیل کا گزر ہوا، بنو اسرائیل نے دیکھا کہ وہ قوم اپنے خداؤں کی پرستش کر رہی ہے، تو بنو اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا اے موسیٰ کب تک یہ اللہ کی عبادت کرتے رہیں، یہ کتنا اچھا لگتا ہے کئی خدا ہیں، ہمارے لیے اللہ کے سوا اور بھی معبود بنا دو نا. کہا کہ موسیٰ علیہ السلام سے ان کی قوم بنو اسرائیل نے جو بات کہی آج تمہاری زبان سے بھی وہی بات نکل رہی ہے، اجعل لنا ذات انوات کما لهم ذات انوات. حضرات یاد رکھو اسلام میں آثار پرستی نہیں ہے، اسلام میں آستانوں کی پرستش نہیں ہے، اسلام میں کوئی درخت متبرک نہیں ہوتا ہے، اسلام میں کوئی پتھر کوئی جھنڈا کوئی چیز کوئی جگہ متبرک نہیں ہوتی ہے سوائے ان مقامات کے جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سرزمین حرمائن کی بابرکت قرار دیا. حضرات آپ کو معلوم ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے زمانے خلافت میں وہ درخت جس درخت کے نیچے پیارے نبی نے صحابہ سے بیعت الرضوان لی تھی اور بیعت کرنے والوں کے حق میں آسمان سے جنت کی بشارت نازل ہوئی تھی پیارے نبی کے زمانے میں، عہد نبوت کے بعد لوگ مکہ سے مدینہ جاتے ہوئے، مدینہ سے مکہ آتے ہوئے جب بھی اس درخت سے گزرتے جو حدیبیہ نامی مقام پہ تھا وہاں جاتے تھے، رک کر دو رکعت نماز پڑھتے تھے اور نماز پڑھ کے رخصت ہوتے تھے، کہ یہ وہ درخت ہے جس درخت کے نیچے پیارے نبی نے صحابہ سے بیعت لی تھی اور اس بیعت میں شریک لوگوں کے حق میں آسمان سے جنت کی بشارت نازل ہوئی تھی. لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجر، سورۃ فتح میں اس درخت کا تذکرہ ہے. حضرت عمر کی دور اندیش نگاہوں نے دیکھا، حضرت عمر کی دور اندیش نگاہوں نے دیکھا کہ آج کی نسلیں صرف یہاں نماز پڑھ رہی ہیں، اگر اسی سلسلے کو ایسے ہی چلنے دیا جائے تو جب علم ختم ہو جائے گا، علماء اٹھ جائیں گے، آنے والی نسلیں اس درخت کی پوجا شروع کر سکتی ہیں. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے حکم دیا اور وہ درخت جڑ سے کاٹ دیا گیا جس درخت کے نیچے پیارے نبی نے بیعت لی اور آسمان سے جنت کی بشارتیں نازل ہوئیں. شرک کے خوف سے، شرک کے فتنے کے خوف سے امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اس درخت کو کاٹنے کا حکم دیا. پتا چلا آثار پرستی اور آستانوں کی پرستش کا اسلام میں کوئی تصور نہیں ہے. حضرات شرک کی جو صورتیں آج شد و مد کے ساتھ اور پوری مضبوطی کے ساتھ ہماری دلوں میں داخل ہو چکی ہیں، اس میں سے ایک بدترین شکل ہے ستاروں کی پرستش، ستاروں کی تاثیر کا قائل ہونا، علم التنجیم جسے کہتے ہیں، علم النجوم جسے کہتے ہیں، یہ عقیدہ رکھنا کہ ستاروں کی تاثیر سے زمین پر حادثات ہوتے ہیں، ستاروں زمین پر جو بھی حادثات ہو رہے ہیں، کوئی بیمار ہو رہا ہے کسی کو صحت مل رہی ہے، کسی کا حادثہ ہو رہا ہے، کوئی حادثے میں مر رہا ہے کوئی حادثے میں بچ رہا ہے، کسی کو کاروبار میں ترقی ہو رہی ہے کسی کا کاروبار زوال پذیر ہے، یہ عقیدہ رکھنا کہ ان تمام حادثات کے پیچھے ستاروں کی تاثیر ہے. ایک تعبیر ہے آپ بہت سو کو کہتے ہوئے سنیں گے آپ جو سری شرک ہے اور نعوذ باللہ اس کو شرک نہیں سمجھا جاتا ہے، ہاں فلاں کا ستارہ بڑا مضبوط ہے، کیا بولتے ہیں فلاں کا ستارہ بڑا مضبوط ہے، ہاں فلاں کا ستارہ بڑا کمزور ہے، بار بار بیمار پڑتے ہیں کہیں اس کا ستارہ کمزور ہے اس لیے بار بار بیمار پڑ رہا ہے، حادثہ ہو گیا بچ گئے حادثے میں، ستارہ مضبوط تھا اس لیے بچ گئے تم. شادی ہوتی ہے شادی کا جو کارڈ بنتا ہے رخے بنتے ہیں اس میں ایک تعبیر لکھی جاتی ہے فلاں صاحب کی دختر نیک اختر کا نکاح، فلاں صاحب کی دختر نیک اختر. یہ نیک اختر کیا اختر ستارہ ہے، اختر ستارہ ہے، یہ
دختر نیک اختر کا مطلب یہ ہوا فلان صاحب کی وہ بیٹی جس کا ستارہ بڑا نیک ہے، فلان صاحب کی وہ بیٹی جس کا ستارہ بڑا نیک ہے، سری شرک ہے، ہماری شادیوں میں ہمارے رقوں میں لکھا جاتا ہے۔ ستاروں کی تاثیر کا قائل ہونا یہ شرک کی بدترین شکل ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب ایک مرتبہ پیارے نبی سفر میں تھے، رات بارش ہو گئی، بارش ہوئی تو کچھ صحابہ نے کہا مطرنا بفضل اللہ، کہ اللہ کے فضل سے بارش ہوئی، اور کچھ صحابہ کی زبان سے وہ پرانے تصورات جو رہتے ہیں ان تصورات کی روشنی میں یہ جملہ نکل گیا مطرنا بنوع کذا و نوع کذا، ہاں فلاں ستارے کی تاثیر سے بارش ہوئی، فلاں ستارے کی تاثیر سے بارش ہوئی۔ کچھ کہہ رہے مطرنا بفضل اللہ، کچھ کہہ رہے مطرنا بنوع کذا و کذا۔ ایک طبقہ ہے جو کر اللہ کے فضل سے بارش ہوئی، دوسرا طبقہ کہہ رہا ہے کہ ستاروں کی تاثیر سے بارش ہوئی۔ صبح ہوتے ہوتے پیارے نبی کے پاس آسمان سے وحی آ گئی کہ اللہ تعالیٰ نے کہا اصبح من عبادی مؤمن بی وکافر بالکواکب، واصبح من عبادی مؤمن بالکواکب وکافر بی، کہا کہ آج میرے کچھ بندوں نے اس حال میں صبح کی کہ جو مجھ پہ ایمان رکھتے ہیں اور ستاروں کو جھٹلاتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے کہا مطرنا بفضل اللہ، اللہ کے فضل سے بارش ہوئی۔ بارش کو جنہوں نے اللہ کے فضل کی طرف منسوب کیا اللہ نے کہا وہ مجھ پہ ایمان رکھتے ہیں، اور جنہوں نے یہ کہا کہ مطرنا بنوع کذا و کذا، فلاں ستارے کی تاثیر سے فلاں ستارے کے سبب بارش ہوئی، اللہ نے کہا انہوں نے میرے ساتھ کفر کیا اور ستاروں پہ ایمان لے آئے۔ حضرات یہ علم نجوم جسے تنجیم کہا جاتا ہے عربی زبان میں، آج یہ عقیدہ بھی نعوذ باللہ پایا جاتا ہے۔ ہمارے شہر سے بعض اخبار نکلتے ہیں، ایک اخبار میں عنوان آتا ہے، ہر اخبار میں، ہر اخبار کے ہر شمارے میں ستاروں کا کھیل، ستاروں کا کھیل۔ بہت سارے لوگ بس وہ پڑھنے کے لیے وہ اخبار خریدتے ہیں۔ کیا ہے ستاروں کا کھیل؟ وہ ہر ہفتے آپ کو انفارمیشن دے گا علم نجوم کی روشنی میں کہ اگر آپ کا نام الف سے شروع ہوتا ہے، عین سے شروع ہوتا ہے، سواد سے شروع ہوتا ہے، اس ہفتے آپ کے ساتھ کیا کیا ہونے والا ہے، ستارے بتا رہے ہیں۔ اور اگر آپ کا نام سین سے شروع ہو رہا ہے، را سے شروع ہو رہا ہے، یا سے شروع ہو رہا ہے، آپ کے ساتھ کیا کیا ہونے والا ہے، اچھی خبریں، بری خبریں، کیا اچھائی ملنے والی ہے، کیا برائی ملنے والی ہے، یہ سب انفارمیشن آپ کو دیتا، عنوان رہتا ستاروں کا کھیل۔ لوگ بڑے شوق سے پڑھتے ہیں، نہ صرف پڑھتے ہیں، نعوذ باللہ اس کی روشنی میں عقیدہ بھی رکھتے ہیں۔ یاد رکھو ما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون، کہ ایمان رکھتے بھی ہیں یہ اللہ پہ تو شرک کے ساتھ، تو شرک کی یہ شکل، شرک کی یہ صورت ستاروں کی تاثیر کی شکل میں بھی ہمارے دلوں میں پائی جاتی ہے۔ حضرات اسی طرح سے شرک کی جو صورتیں ہیں ہمارے دلوں میں اور ہماری زندگی میں داخل ہو چکی ہیں، اس میں سے ایک ہے بدشگونی کا عقیدہ، بدفعلی کا عقیدہ، جسے دوسرے الفاظ میں، عام الفاظ میں اگر بولیں، نحوست کا عقیدہ، کسی جگہ کو منحوس سمجھنا، کسی چیز کو منحوس سمجھنا، کسی مہینے کو منحوس سمجھنا، کسی دن کو منحوس سمجھنا، یہ سب وہ عقائد تھے جو کبھی مشرک قوموں میں تھے۔ آج نعوذ باللہ آپ دیکھیں گے یہ سب عقائد مسلمانوں میں آ گئے۔ جا رہے تھے، سامنے سے کالی بلی کراس کر گئی، فوراً واپس ہو جاتے، کالی بلی چلی گئی، اب تو سفر جو ہے سکسس نہیں ہوگا۔ گھر پہ الو نے بیٹھ کے آواز کر دیا، الو بیٹھ کے پکار دیا، کہتے ہیں کوئی حادثہ ہوگا، الو ہمارے گھر پہ بیٹھ کے پکار دیا ہے۔ شادی ہوئی، نئی نویلی دلہن گھر آئی، اور شادی کے فوراً بعد گھر میں کوئی حادثہ ہو گیا، کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا، کسی کا انتقال ہو گیا، بولتے ہیں یہ جو دلہن بن کے آئی ہے وہ نحوست آئی ہے، اسی لیے اب تک ہمارے گھر میں کوئی حادثہ نہیں تھا، جب تک یہ شادی ہوئی ہے ہمارے گھر میں حادثوں کا سلسلہ شروع ہے۔ کبھی لڑکے کے ساتھ یہ تصورات، کبھی لڑکے کے ساتھ یہ تصورات کہ شادی کے بعد جب سے اس کے قدم ہمارے گھر آئے ہیں منحوس قدم ہیں، یہی وجہ ہے کہ تب سے حادثات ہو رہے ہیں۔ الطیرۃ شرکن، پیارے نبی نے تکرار کے ساتھ فرمایا کہ بدفعلی کا عقیدہ، نحوست کا عقیدہ، یہ شرک ہے۔ وَيَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِنْ يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ، خیر بھی شر بھی سب کچھ رب العالمین کے ہاتھ میں ہے، ہمیں بھلائی پہنچتی ہے اسی کے حکم سے، ہمارا نقصان ہوتا ہے اسی کی اذن اور اجازت سے۔ لہذا بھلائی پہنچتی ہے اس کا شکر ادا کرو، نقصان ہوتا ہے اسی کی جانب رجوع کرو، اس کے نقصان کی تدارک کی سبیلیں اسی کی جانب رجوع کر کے ڈھونڈو۔ یہ بدفعلی کا عقیدہ، نحوست کا عقیدہ ہمارے گھرانوں میں،
बहुत सर चढ़ के बोल रहा है। हमारी जिंदगी के बहुत सारे फैसले हम करते हैं और बहुत सारे फैसले हम बदलते हैं इसी नहुसत के अकीदे को लेकर, बदशगुनी और बदफाली के अकीदे के सबब। हजरात, शिर्क जिन सूरतों और जिन शक्लों में हमारी जिंदगियों में दाखिल हुआ है उन्हीं में से एक शक्ल है तावीज़ गंडे, तावीज़ गंडों का फितरा। हमारे बच्चों के गलों में तावीज़, हमारे हाथों में तावीज़, हमारे घरानों में तावीज़, हमारे दुकानों में तावीज़, हमारी गाड़ियों में तावीज़, जहां देखो तावीज़। नुकसान को दफा करने के लिए, नुकसानात से बचने के लिए, मुसीबतों को टालने के लिए आमिलों के पास जाना, तावीज़ बना के लाना और ये अकीदा रखना कि ये तावीज़ जब तक रहेगी कुछ नहीं होगा, हम सेफ रहेंगे, महफूज रहेंगे। शिर्क की बदतरीन शक्ल है। और ये तावीज़ों की बात करें तो हम बदअकीदा मुसलमानों की बात नहीं करते, अच्छे अच्छे नाम निहाद मुसलमान जो सही हो लकीदा और बसा औकात मसलक के सलफ की तरफ इंतिसाब रखने वाले लोग, अफसोस होता है, खून के आंसू रोने को दिल करता है जब हमारे घरानों में हम देखते हैं, अपनों के घरानों में सही वो लकीदा जो थे उनके घरानों में जब हम देखते हैं कहीं नारियल बंधा हुआ है, कहीं कोई बॉटल बंधी हुई है, कहीं कहीं हरा कपड़ा बंधा हुआ है, कहीं लाल कपड़ा बंधा हुआ है, कहीं कोई तोगड़ा लगा हुआ है। ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह मन अल्लक तमीमतन फकद अशरक। प्यारे नबी ने फरमाया तावीज लटकाना शिर्क है। तावीज़ की उमूमन तीन किस्म की होती है, उमूमन तीन किस्म की होती है। एक वो तावीज़ है जिसमें तहरीर होती है, लिखा हुआ होता है, कागज है या कोई चीज है उस पर तहरीर है, पुरानी आयात है या फिर कुछ गैर मफहूम जुमले हैं या कुछ आदात लिखे हुए हैं। पुरानी आयात भी हो, पुरानी आयात की तावीज़ को हम शिर्क ना बोले सही मगर नाजायज है, इसलिए कि ना नबी से साबित है ना सहाबा से साबित है, ना जायज है। भले से का खास पूरा का पूरा कुरान ही क्यों ना लिखा हुआ उसमें, ना जायज है। और अगर उसकी जगह गैर मफहूम इबारतें आदाद और शुमार लिखे हुए हैं इसमें तो शिर्क पाया जाता है। गैर मफहूम इबारतों में शिर्क छुपा रहता है, जो आदाद और शुमार लिखे जाते हैं उसमें शिर्क छुपा रहता है। तो तावीज़ की एक शक्ल यह है कि कागज हो उसमें तहरीर हो कुछ लिखा हुआ हो। और तावीज़ की दूसरी शक्ल है धागे, काले रंग का धागा, पीले रंग का धागा, लाल रंग का धागा, अजमेर से लाया हुआ धागा, गैसोदराज की दरगाह से आया हुआ धागा, फलां तुरबत से आया हुआ धागा। अब ये अकीदे रखना कि ये धागे बांध लेंगे बलाओं से महफूज रहेंगे, बीमारियों से महफूज रहेंगे, नुकसानात से महफूज रहेंगे, सरी शिर्क है। और तीसरी तावीज की शक्ल है कि कंकर और पत्थर, मनके और पत्थर। कुछ मनके ऐसे होते हैं, कुछ कंकर कीमती ऐसे होते हैं, कुछ पत्थर ऐसे होते हैं जो आमतौर पर लोग अंगूठी के नगीने में पहना करते हैं। सिया रंग का पत्थर, लाल रंग का पत्थर, फलां पत्थर। लोगों के बहुत सारे अकीदे जुड़े हुए इन पत्थरों से। कहा कि जब से मैंने ये अंगूठी पहनी इस पत्थर वाली, बड़ी तरक्की मैंने की है। और अल्लाह ताला ऐसे बाज लोगों को आजमाइश में डालने के लिए करता भी है सचमुच उनके साथ। उनको ये गुमराही है, आपने हिदायत नहीं चाही, गुमराह होना चाहा। रब्बुल आलमीन ऐसे लोगों को गुमराही में ढील दे देता है और गुमराह होते जाते उनकी मुरादें पूरी जैसे होती है। पत्थर, बताओ अल्लाह के बंदो, दुनिया में जितने पत्थर पाए जाते हैं, बताओ हजरे अस्वद से ज्यादा अजमत रखने वाला कोई पत्थर है? हजरे अस्वद से ज्यादा मुबारक कोई पत्थर है? हजरे अस्वद से ज्यादा अजीम कोई पत्थर है जिसके बारे में प्यारे नबी ने कहा बंदों के गुनाह इससे उसका बोसा लेने से साफ होते हैं, बंदे गुनाहों से पाक होके आते हैं जब उसका बोसा लेते हैं। और उस पत्थर के बारे में हमें क्या अकीदा दिया गया, उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु ने तमाम लोग सुन रहे हैं, लोगों को सुनाते हुए हजरे अस्वद से मुखातब होके कहा वल्लाही इन्नी लअअलमु अन्नका हजर لا تضر ولا تنفع والله اني اعلم انك حجر لا تضر ولا تنفع فلولا اني رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك اي حجر اسود। मकसूद क्या है? हजरत उमर लोगों को पैगाम देना चाह रहे हैं, कहीं हजरे अस्वद का बोसा लेते और वहां जो गुनाह उसका बोसा लेने से पाक होते हैं कोई बदअकीदगी दिलों में राह ना पाले। लोगों के सामने अलल ऐलान हजरे अस्वद से मुखातब होके कहा अय हजरे अस्वद, मैं जानता हूं कि तू एक पत्थर है,
تیرے اندر فی نفسی ہی نہ نفع پہنچانے کی طاقت ہے اور نہ نقصان پہنچانے کی صلاحیت ہے. میں نے اللہ کے نبی کو تیرا بوسہ لیتے ہوئے دیکھا اس لیے بوسہ لے رہا ہوں. اگر میں نے اللہ کے نبی کو تیرا بوسہ لیتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا تو میں بوسہ نہ لیتا. حجر اسود اس سے مبارک, اس سے عظیم کوئی پتھر نہیں ہو سکتا. اور اس کے سلسلے میں یہ عقیدہ ہے کہ لا یضر ولا ینفع, وفی نفسی نہ کوئی فائدہ دے سکتا ہے نہ نقصان کر سکتا ہے. تو پھر دنیا کے کسی اور پتھر سے ہماری عقیدت مندیاں ہمارے عقیدے جڑ جائیں اور ان پتھروں کو عقیدت سے پہنا کریں, یہ تعویذ کی بدترین شکل ہے اور یہ شرک کی بدترین صورت ہے جو افسوس کے ساتھ آج ہماری صفوں میں, ہمارے دلوں میں اور ہمارے گھرانوں میں آ چکی ہے. اسی طرح سے حضرات, شرک جن چور دروازوں سے ہم تک داخل ہوا ہے اور ہم میں کی ایک بڑی تعداد ان راستوں سے شرک میں مبتلا ہے, ان میں سے ایک بہت بڑا فتنہ عاملوں کا, کاہنوں کا, جادوگروں کا فتنہ, عاملوں کا فتنہ, عاملوں کا فتنہ. زندگی کا کوئی بھی منصوبہ ہو, ہاں پہلے عامل سے مشورہ کرنا ہے. بچوں کا رشتہ ہو رہا ہے, جب تک عامل کنفرم نہ کرے, اوکے نہ کرے, رشتہ پکا نہیں کریں گے. نئی دکان خریدی ہے, جب تک عامل نہ کہہ دے اپنے علم کی روشنی میں, ہاں یہاں یہ دکان تمہارے لیے بہت سوٹیبل ہے, یہاں تمہارا بزنس چلے گا, تب تک جو ہے وہ دکان وہاں وہ اپنی تجارت کو شروع نہیں کرتے ہیں. زندگی کے ہر فیصلے میں عاملوں سے رجوع کرنا, یا زندگی میں کوئی بھی دکھ آئے, درد آئے, فوراً یہ خیال آنا چلو فلاں عامل کے پاس جائیں گے, فلاں عامل کے پاس جا کے یہ مشکل رکھیں گے, فلاں عامل کے سامنے یہ مسئلہ رکھیں گے. یہ جو تصور ہے, یہ جو عقیدہ ہے, شرک کی بدترین شکل ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من اتا کاہنن, جو شخص کسی کاہن کے پاس جائے اور اس سے سوال کرے, لم تقبل له صلاۃ 40 یوما, ایسے شخص کی 40 دن کی نمازیں قبول نہیں ہوتی. اگر وہ نمازی ہو تو, نمازی ہے, پانچ وقت کی نمازیں پڑھتا ہے, کسی عامل کے پاس چلا گیا اور جا کے آ گیا, پیارے نبی فرماتے ہیں 40 دن کی نمازیں قبول نہ ہوں گی. اچھا, اور آپ نے ایک حدیث میں فرمایا فصدقہ بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد, کہ عامل کے پاس جائے اور عامل کی باتیں مان کے آئے, تسلیم کر کے آئے, عامل نے کہہ دیا ایسا ہوگا ویسا ہوگا یا ایسا کرو ویسا کرو, اس کی باتوں پہ ایمان لے آیا اور اس کے مشوروں پہ آ کے عمل کر رہا ہے, پیارے نبی فرماتے کافر ہے ایسا شخص. فقط کفر بما انزل علی محمد, اپنے گریبانوں میں جھانک لو, یہ کفر کن کن گھرانوں میں آج نہیں ہو رہا ہے. ہماری زندگی کے منصوبے عاملوں کے مشوروں سے, ہماری زندگی کی ترقی عاملوں کے مشوروں سے, ہماری زندگی کا کوئی بھی عمل عاملوں کی سے مشورہ لیے بغیر نہیں ہوتا ہے. بہت سارے اچھے اچھے دیندار گھرانوں کا یہ ماجرا ہے. کتنی بڑی بات ہے یہ. اللہ تعالیٰ نے جو فرمائی وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ, کہ ان میں کے اکثر لوگ اللہ پہ ایمان رکھتے بھی ہیں تو شرک کے ساتھ. اور ایسا ایمان کیا فائدہ دے گا جس ایمان میں شرک کی ملاوٹ ہو, ایسا عقیدہ کیا فائدہ دے گا جس عقیدے میں شرک کی ملاوٹ ہو. اللہ کے پاس وہ ایمان مقبول ہے, وہ عقیدہ مقبول ہے جس میں شرک کی بوباس نہ ہو. اس لیے اللہ کے بندوں, محاسبہ کرو اپنی زندگیوں کا, جائزہ لو اپنی زندگیوں کا, جائزہ لو اپنے عقیدے کا, جائزہ لو اپنے ایمان کا, دیکھو کہ شرک کی یہ وبا, شرک کی یہ مصیبت کن کن صورتوں میں ہماری زندگیوں میں آ چکی ہے. توبہ کرو, صدق دل سے توبہ کرو. جان بوجھ کر یہ حرکتیں ہو گئی ہو یا انجانے میں ہوتی رہی ہو, توبہ کرو, خود کو شرک کی اس بلا سے بچاؤ, اپنے بچوں کو بچاؤ, اپنی آنے والی نسلوں کو بچاؤ, اپنے گھر اور خاندان کو شرک کی اس آفت سے بچاؤ. دعا ہے رب العالمین سے, اللہ تعالیٰ کہنے والے کو, سننے والوں کو زندگی میں ہر چھوٹے بڑے شرک سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. شرک, وسائل شرک اور ذرائع شرک اللہ تعالیٰ ہم سب کی, ہماری آنے والی نسلوں کی اس فتنے سے حفاظت فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف الرحیم رب حلیم.